إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ومن الناس من يعبد الله على حرف، فإن أصابه خير اطمأن به، وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه، خسر الدنيا والآخرة، ذلك هو الخسران المبين. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد سورۃ الحج کی ایک آیت میں نے آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں ایک انسانی کردار کا تذکرہ کرتے ہوئے فرمایا کہ وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْفٍ، کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جو کنارے پر کھڑے ہو کے اللہ کی عبادت کرتے ہیں. فَإِنَ أَصَابَهُ خَيْرٌ اطْمَأَنَّ بِهِ، اگر اسے بھلائی پہنچتی ہے تو بہت مطمئن ہو جاتا ہے. وَإِنَ أَصَابَتْهُ فِتْنَةٌ انْقَلَبَ عَلَى وَجْهِهِ، اور اگر کوئی آزمائش لاحق ہوتی ہے تو چہرے کے بل پلٹ جاتا ہے. خسر الدنیا والآخرة، ایسے شخص نے اپنی دنیا بھی گوا لی، آخرت بھی گوا لی، دنیا کا بھی گھاٹا کر لیا، آخرت کا بھی گھاٹا کر لیا. ذلك هو الخسران المبين، اور یہی سب سے بڑا نقصان ہے اور یہی سب سے بڑا گھاٹا ہے. حضرات، اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے بعض لوگوں کے دین پر عمل کرنے کے معیار کو بتایا ہے کہ کچھ لوگ ایسے ہیں جو دین پر اس شرط پہ عمل کرنا چاہتے ہیں کہ ہم دیندار بنیں، دین پر چلیں تو ہماری دنیا بننی چاہیے، دنیا اگر بنے گی تو پھر یہ دین بہت اچھا ہے، اور اگر دنیا نہیں بنے گی، دنیا کا نقصان ہو رہا ہے، گھاٹا ہو رہا ہے، تو پھر یہ دین اچھا نہیں ہے. یعنی وہ کفر اور اسلام کی سرحد پہ کھڑا ہو. اللہ نے جو کہا کہ کنارے پر کھڑے ہو کر اللہ کی عبادت کرتے ہیں، یعنی وہ بالکل کفر اور اسلام کی سرحد پہ کھڑا ہے. یوں کھڑا ہے کہ ایک قدم آگے بڑھائے تو وہ اسلام میں داخل ہو جائے، ایک قدم پیچھے ہٹائے تو کفر میں پہنچ جائے. اب وہ کفر اور اسلام کی سرحد میں کھڑے ہو کر وہ یہ دیکھنا چاہتا ہے کہ اسلام پر عمل کرنے سے میری دنیا بنتی ہے کیا، دنیا اگر بنے تو یہ دین بہت اچھا ہے، اور دنیا اگر نہ بنے تو پھر ایک قدم پیچھے ہٹ جاتا ہے، یعنی کفر میں آ جاتا ہے. اللہ نے کہا خسر الدنیا والآخرہ، اس دنیا میں سب سے زیادہ گھاٹے میں رہنے والا ایسا ہی انسان ہے. وہ نہ تو پوری طرح سے اسلام کا ہوا، نہ تو پوری طرح سے کفر کا ہوا. پوری طرح سے کفر کا ہوتا تو کم از کم دنیا تو بنتی، پوری طرح سے اسلام کا ہوتا تو آخرت تو بن ہی جاتی. یہ نہ کفر کا ہوا، یہ نہ اسلام کا ہوا، کفر اور اسلام کی سرحد پہ کھڑے رہ کر وہ اپنے آپ کو بیک وقت دنیا اور آخرت کے نقصان اور گھاٹے سے دوچار کرتا ہے. شانِ نزول مفسرین بتاتے ہیں کہ یہ آیت
کچھ بدوؤں کے بارے میں نازل ہوئی، کچھ عرب کے دیہاتیوں کے بارے میں نازل ہوئی، اسلام لاتے اور اسلام لا کر مدینہ ہجرت کرتے، مدینہ آنے کے بعد اگر انہیں خوشیاں ملتی، مسرتیں ملتی، ترقیاں ملتی، بزنس ترقی کرتا، مال میں بڑھوتری ہوتی، کہتے یہ دین بڑا اچھا ہے اور دین پہ قائم رہتے، اور اگر ہجرت مدینہ کے بعد ان کی زندگی میں آزمائشیں آتی، امتحانات آتے، تو کہتے کہ یہ دین اچھا نہیں ہے، وہ اسلام سے ہی مرتد ہو جاتے ہیں. اللہ نے ایسے لوگوں کے سلسلے میں آیت نازل فرما کر کہا کہ یہ لوگ جو کفر اور اسلام کی سرحد پہ کھڑے ہو کے اپنی اطاعت و فرما برداری اور بندگی کا ثبوت دینا چاہتے ہیں، یہ لوگ نتیجے میں اپنی دنیا بھی گوائیں گے، اپنی آخرت بھی گوائیں گے، نہ یہ دنیا کے ہوں گے نہ آخرت کے ہوں گے. حضرات، اس آیت کا میسج کیا ہے، پیغام کیا ہے؟ اس آیت کا ایک بہت بڑا میسج اور پیغام یہ ہے، اس دنیا میں اسلام پر عمل کرنے والوں میں سے بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو اسلام پر عمل کرنے کا دعویٰ تو کرتے ہیں مگر کچھ غلط تصورات کو لے کر اسلام پہ عمل کرتے ہیں، غلط سوچ کو لے کر اسلام پہ عمل کرتے ہیں، اور اس غلط سوچ کی وجہ سے، اس غلط تصور کی وجہ سے اللہ کے پاس ان کا شمار یا تو منافقین کی فہرست میں ہوتا ہے یا مفاد پرستوں کی فہرست میں ہوتا ہے، دنیا داروں کی فہرست میں ہوتا ہے. آئیے دیکھتے چلیں کہ یہ کیا غلط تصورات ہیں، یا کیا غلط معیارات ہیں، یا وہ کیا غلط پیمانے ہیں کہ اسلام پر عمل کرنے کا دعویٰ کرنے والے جن غلط پیمانوں کا شکار ہوتے ہیں، یا جس غلط معیار کو اپنا کر اسلام پر عمل کرتے ہیں اور نتیجے میں وہ عمل کر کے بھی، اسلام کے دعوے دار ہو کر بھی، اللہ کی نظروں میں مبغوض و مردود ہی رہتے ہیں. تین بنیادیں آج کے خطبے میں، یا تین ایسے معیارات آج کے خطبے میں میں آپ کے سامنے بیان کروں گا کہ غلط سوچ اور غلط فکر کو لے کے اسلام پہ عمل کرنے والے، اور اس میں سب سے پہلی سوچ، سب سے پہلا معیار اور سب سے پہلا پیمانہ یہی کہ انسان یہ سوچ رکھے کہ میں اسلام پر چلوں، کتاب و سنت پہ چلوں، صحیح عقیدے کو فالو کروں تو دنیا میں میری ترقی ہونی چاہیے، میرا مال بڑھنا چاہیے، میری تجارت میں نقصان نہیں ہونا چاہیے، مجھے ہمیشہ صحت مند رہنا چاہیے، مجھے کوئی بیماری نہیں آنی چاہیے، مجھے ہمیشہ خوشیاں ملنی چاہیے، مجھے زندگی میں رنج غم ٹینشن نہیں ملنے چاہیے. کچھ لوگ اس سوچ کو لے کے اسلام پہ عمل کرتے ہیں کہ میری دنیا بننی چاہیے، دنیا میں میری ترقی ہونی چاہیے. اگر یہ چیز انہیں ملتی ہے تو بڑے خوش ہو جاتے ہیں. یہ لوگ حقیقت میں اسلام پر اسلام کی خاطر عمل نہیں کر رہے، یہ لوگ حقیقت میں اسلام پر دنیا کی خاطر عمل کر رہے ہیں، یہ لوگ حقیقت میں آخرت کے طلبگار نہیں، وہ اسلام پر عمل کرتے ہیں دنیا کے طلبگار بن کر. یاد رکھیے، اللہ تعالیٰ کو مجھ سے بھی، آپ سے بھی اور ہر مسلمان سے بھی غیر مشروط عبادت مطلوب ہے. اللہ کی بندگی کرنے کے لیے میں اور آپ کوئی شرط نہیں رکھ سکتے. ہم تیری بندگی کریں گے، شرط یہ ہے، ہم تیری اطاعت کریں گے، شرط یہ ہے، ہم تیری فرما برداری کریں گے، شرط یہ ہے، ہماری دنیا بنے، ہمیں نقصان نہ ہو. یہ سوچ ہی 100% غلط سوچ ہے. اسی لیے شریعت نے نظر کو ناپسند کیا ہے، نظر ماننے کو شریعت نے ناپسند کیا ہے. جب میں یہ کہتا ہوں اگر میرا فلاں کام ہو جائے تو 2 رکعت نماز پڑھوں گا، میرا فلاں کام ہو جائے تو میں صدقہ و خیرات کروں گا، میرا فلاں کام ہو جائے تو فلاں نیکی کروں گا، اس طرح نظر ماننے کو اسلام نے ناپسند کیا ہے. کیوں؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ میں اللہ سے یہ کہنا چاہتا ہوں، اگر تو چاہتا ہے کہ میں تیرے لیے 2 رکعت نماز پڑھوں تو پہلے میرا کام کر، اگر تو چاہتا ہے کہ میں تیرے راستے میں 500 روپے صدقہ کروں تو پہلے میرا کام کر. یہی نا مطلب ہوا. اسی لیے بخاری شریف کی حدیث میں پیارے نبی فرماتے ہیں، ان النظر لا یأتی بخیر انما یستخرج به من البخیل، کہ نظر سے کوئی خیر حاصل نہیں ہوتا، نظر مان لینے سے نہیں ہونے والا کام ہو نہیں جاتا، انما یستخرج به من البخیل، وہ تو بخیل کی جیب سے پیسہ نکالنے کا ایک بہانہ ہے. وہ نظر ماننے کو مکروہ قرار دیا گیا. کیوں؟ دیکھیے، لیکن نظر ماننا مکروہ ہے، لیکن اگر آپ مان لیتے ہیں وہ کام آپ کا ہو جاتا ہے تو اس نظر کا پورا کرنا فرض اور واجب ہوتا ہے، یہ الگ بات ہے.
کام ہو جانے کی صورت میں نظر پورا کرنا واجب ہے، لیکن فی نفسی ہی نظر ماننا اچھی بات نہیں، مکروہ ہے، سمجھ رہے؟ کیونکہ اس میں آپ اللہ کے آگے اس کی اطاعت اور بندگی کے راستے میں ایک شرط رکھتے ہیں، تو چاہتا ہے کہ میں تیرے لیے فلاں کام کروں، فلاں نیکی کروں، پہلے میرا کام کر۔ یاد رکھو، اللہ تعالیٰ کو مجھ سے، آپ سے اور ہر مسلمان سے غیر مشروط عبادت مطلوب ہے، غیر مشروط بندگی مطلوب ہے۔ ہم پیدا ہوئے ہیں اس کی بندگی کے لیے، زندگی کی ایک ایک سانس بھی اسی کی بندگی کے راستے میں گزارنی ہے، ہم کوئی شرط نہیں رکھ سکتے۔ اور یہ بھولنا نہیں چاہیے، اس طرح کی سوچ رکھنے والوں کو یہ بھولنا نہیں چاہیے، اسلام پر عمل کرنے کا راستہ، دین پر عمل کرنے کا راستہ، یہ پانے کا راستہ نہیں، یہ کھونے کا راستہ ہے، یہ پانے کا راستہ نہیں، یہ گنوانے کا راستہ ہے۔ اسلام پر عمل کرتے ہوئے آپ کو ہر چیز کی قربانی دینی پڑے گی، اپنی خواہش کی قربانی، اپنی ارمان کی قربانی، اپنی راحت کی قربانی، اپنے عیش کی قربانی، اپنی مال کی قربانی، اپنی جان کی قربانی، اور جان جیسی متاع عزیز کو بھی قربان کر کے یہاں یہ کہنا پڑتا ہے کہ جان دی ہوئی اسی کی تھی، جان دی ہوئی اسی کی تھی، حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا۔ اس راستے میں سب کچھ گنوانا پڑے گا، سب کچھ کھونا پڑے گا۔ اسلام کے لیے جینا چاہتے ہو تو سب کچھ گنوانے کا حوصلہ لے کر چلو اس راستے میں۔ آپ پانے کا حوصلہ لے کر چلتے ہیں؟ آپ پانے کا حوصلہ لے کر چلتے ہیں؟ یہ غلط سوچ لے کر آپ چلتے ہیں۔ اللہ کے پیارے بندے، اللہ کے لاڈیلے بندے، جنہیں نبی کے صحابہ کہا جاتا ہے، جو اس زمین پر اللہ کے سب سے سچے اور وفادار بندے تھے، اور ان کی بندگی سب سے سچی بندگی تھی، ان کا معیار بندگی سب سے سچا معیار بندگی تھا، ان کا پیمانہ اطاعت سب سے سچا پیمانہ تھا۔ دیکھو کس قدر انہیں گنوانا پڑا، کس قدر انہیں کھونا پڑا۔ صہیب رومی رضی اللہ عنہ مکے سے روانہ ہوئے، امیر صحابی تھے، مالدار صحابی تھے، مکے میں بہت کچھ کمایا تھا، مکے سے ہجرت مدینہ کے لیے روانہ ہوئے۔ مشرکین مکہ رکاوٹ بن گئے اور کہا کہ تمہیں ہجرت کرنے نہیں دیں گے، ایک ہی شرط پہ ہجرت کرنے دیں گے، جو کچھ کمایا ہے یہیں چھوڑ کے جاؤ۔ صہیب رومی رضی اللہ عنہ ہجرت مدینہ کی خاطر جو کچھ کمائی ہوئی دولت تھی، مکے میں کمایا ہوا جو بھی سرمایہ تھا، سب کچھ مشرکین کے حوالے کر کے اکیلے تنے تنہا خالی ہاتھ پیارے نبی کی خدمت میں مدینہ پہنچے۔ پیارے نبی نے حضرت صہیب کی داستان سنی کہ سب کچھ لٹا کے آئے ہیں، سب کچھ گوا کے آئے ہیں، جو کچھ مکے میں اب تک کمایا تھا، زندگی میں اب تک جو کچھ سرمایہ بنایا تھا، سب کچھ مشرکین کے حوالے کر کے خالی ہاتھ آئے ہیں۔ آپ نے فرمایا ربیح صہیب، ربیح صہیب، ربیح صہیب۔ آپ نے کہا کہ صہیب کی تجارت کامیاب ہو گئی، صہیب کی تجارت کامیاب ہو گئی، صہیب کی تجارت کامیاب ہو گئی، صہیب نے آج بڑی نفع بخش تجارت کر لی ہے۔ ارے وہ تو کھو کے آئے ہیں، وہ تو گوا کے آئے ہیں، اور پیارے نبی کہہ رہے ہیں ان کی تجارت کامیاب ہو گئی۔ انہوں نے دنیا گوائی، مگر دنیا گوانے والا ہمیشہ آخرت کما لیا کرتا ہے۔ دنیا انہوں نے گوا لی، پر انہوں نے آخرت کما لی۔ تو اللہ کے بندے جو اس راستے میں چلتے ہیں، انہیں کھونے کا حوصلہ رکھنا پڑتا ہے۔ بعض صحابہ تو دنیا سے کس حال میں گئے، اللہ کے لیے قربانیاں دے کر، تن من دھن جان و مال کی قربانیاں دے کر دنیا سے گئے، تو اس حال میں گئے کہ اللہ اکبر، کفن دینے کے لیے چادر بھی نہ کافی تھی، نہ کافی چادر، اور اتنی چھوٹی چادر کہ اگر سر ڈھانک دے تو پیر ظاہر ہو جائیں، اور پیروں پہ اگر ڈھانکی جائے تو سر کھل جائے۔ پیارے نبی نے کہا ایسا کرو کہ چادر سے ان کے سر کو ڈھانک دو، اور رہے پیر، پیر کو ازغر گھاس کے ذریعے سے ڈھانک دو۔ یاد رکھو، دین پر عمل کرتے ہوئے یہ سوچ لے کے چلنا ہماری دنیا بننی چاہیے، یہ بہت بڑی غلط سوچ ہے، اور آپ شروع ہی میں وہ غلطی کر رہے ہیں جس غلطی کی وجہ سے آپ کو کبھی سفر بندگی میں لذت اطاعت کا احساس نہ ہوگا۔ یہاں سب کچھ کھونے کا حوصلہ لے کر آگے بڑھنا چاہیے۔ یہ اور بات ہے کہ رب العالمین پہلے آزماتا ہے، آپ کے ایمان کا امتحان لیتا ہے، اس لیے کہ امتحان شرط ہے اس کی۔ احسیب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون، کیا لوگوں نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ زبان سے ایمان کا دعویٰ کرنے پر بنا آزمائے ایسے ہی چھوڑ دیے جائیں گے؟ ایسا کبھی نہیں ہونے والا ہے۔ اللہ کا قانون ہمیشہ سے یہ رہا، وہ آزماتا رہا اور آزماتا رہے گا۔
قانون اللہ تبارک و تعالیٰ کہ وہ آزمائے گا، اس لیے پہلے آزماتا ہے۔ بندہ جب ان آزمائشوں میں کامیاب ہو جاتا ہے، سب کچھ کھونے کا حوصلہ رکھتا ہے، تو پھر رب العالمین کی نوازشیں بھی اس پر ہونے لگتی ہیں۔ بعد میں اللہ نوازتا بھی ہے، رزق کے دروازے ان پر کھولتا بھی ہے، اور آخرت سے پہلے دنیا میں بھی اللہ بہت کچھ دیتا ہے، لیکن اس کے لیے پہلے آپ کو اپنی قربانی کا ثبوت دینا پڑے گا، کھونے کا حوصلہ رکھنا پڑے گا۔ سچے جذبے سے آپ کھو کر دکھاؤ گے، اس کے دین کے راستے میں گنوا کر خوش ہو کے دکھاؤ گے، تو پھر اللہ اپنے دروازے آپ پر کھولے گا۔ قرآن نے کہا ولو ان اهل القرى امنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والارض، اگر شہر والے بستی والے ایمان لا لیں، تقوی کی زندگی اپنا لیں، ان کا اجتماعی کردار ایمان اور عمل صالح کا ہو جائے، آسمان سے ہم برکتوں کے دروازے کھول دیں گے ان پر۔ اہل کتاب کے سلسلے میں اللہ نے کہا، یہود و نصارہ کے سلسلے میں ولو انهم مقاموا التوراۃ والانجیل وما انزل الیہم من ربہم لاکلوا من فوقہم ومن تحت ارجلہم، یہ اہل کتاب، یہ یہود، یہ نصارہ، یہ اگر آسمانی تعلیمات کا لحاظ رکھے ہوتے، یہودی اپنے زمانے میں توریت پہ عمل کیے ہوتے، عیسائی اپنے زمانے میں کما حقہ انجیل پہ عمل کیے ہوتے، تو آسمان سے بھی رزق ملتا، زمین سے بھی رزق ملتا انہیں۔ اللہ پہلے آزماتا ہے، اور آزمانے کے بعد پھر بندے کو دیتا بھی ہے اور نوازتا بھی ہے۔ حضرات، یہ پہلا غلط معیار ہے کہ اسلام پر ہم عمل کریں گے، شرط یہ ہے کہ ہماری دنیا بنے۔ یہ پہلی غلطی ہے ہماری سوچ میں۔ یہ سوچ رکھنے والا شخص کبھی لذت بندگی کو اپنی زندگی میں پا نہیں سکتا۔ اگر کسی کے ذہن و دماغ میں، اس کی سوچ اور فکر و خیال میں دور دور تک بھی ایسی کوئی سوچ ہے، تو آج ہی وہ سوچ کو نکال دے، اسلام پر چلو، سب کچھ اللہ کے راستے میں کھونے کا حوصلہ لے کر چلو۔ حضرات، اسی طرح سے اسلام پر عمل کرنے کے جو غلط معیارات ہیں، غلط پیمانے ہیں، اس میں سے ایک ناقص اسلام پہ عمل کرنا، اسلام کی کچھ تعلیمات کو اپنانا، کچھ تعلیمات کو نظر انداز کرنا۔ اسلام کی جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تعلیمات دی ہیں، جہاں خواہشات کے مطابق تعلیمات رہیں عمل کیا، اور جہاں اسلام کی تعلیمات ہماری خواہشات کے خلاف ہوئیں نظر انداز کر دیا۔ مسجد میں اسلام چاہیے اور مارکیٹ میں نہیں چاہیے۔ مسجد میں ہمیں اسلام چاہیے، صف اول کا نمازی ہوں میں، اور بزنس میں میرا تعارف یہ ہے کہ سب سے بڑا ظالم اور جھوٹ بولنے والا ہوں میں۔ مجھے مسجد میں صرف اسلام چاہیے، مارکیٹ میں نہیں چاہیے، یہ ہماری سوچ ہے۔ نماز میں ہمیں اسلام چاہیے، شادی بیاہ میں اسلام نہیں چاہیے ہمیں۔ نماز میں اسلام یاد رہے گا، شادی بیاہ جب کرتے ہیں، شادی بیاہ میں ہمیں اسلام نہیں چاہیے۔ وہاں مرد و زن کا اختلاط ہوگا، بے پردگی ہوگی، عریانیت ہوگی، برہنگی ہوگی، موسیقی بھی ہوگی، ننگا ناچ بھی ہوگا، سب کچھ ہوگا۔ بہت سارے لوگوں کے اسلام پر عمل کرنے کا یہ غلط پیمانہ ہے کہ اسلام کی وہ تعلیمات جو من کے مطابق رہیں، خواہشات کے مطابق رہیں، اپنا لیا، اور جہاں اسلام کی تعلیمات اپنی مرضی اور خواہشات کے خلاف گئیں ٹھکرا دیا، نظر انداز کر دیا۔ اللہ نے کہا یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، اے ایمان والو، پورے کے پورے اسلام میں داخل ہو جاؤ، پورے کے پورے اسلام میں داخل ہو جاؤ، ادھورا اسلام، ناقص اسلام نہیں، اسلام کو مکمل اپنا لو۔ اسلام نام ہے عقیدے کا، اسلام نام ہے عبادات کا، اسلام نام ہے اخلاق کا، اسلام نام ہے معاشرت کا، اسلام نام ہے ایک تہذیب کا، اسلام نام ہے ایک قانون کا، اسلام نام ہے ایک نظام زندگی کا، اسلام نام ہے ایک دستور حیات کا۔ مکمل اسلام کو اپناؤ۔ تمہارے اسلام میں سچا عقیدہ بھی دکھنا چاہیے، تمہارے اسلام میں عبادات کا تصور بھی ہونا چاہیے، تمہارے اسلام میں مثالی معاشرت بھی ہونی چاہیے، تمہارے اسلام میں لین دین اور معاملات کا سچا تصور ہونا چاہیے، تمہارے اسلام میں ایک نظام زندگی نظر آنا چاہیے، تمہارا اسلام ایک دستور ہونا چاہیے، تمہارا اسلام ایک قانون ہونا چاہیے۔ پورے کے پورے اسلام پہ اپناؤ، اس لیے کہ اسلام کی خصوصیت یہ ہے
کہ وہ بیڈ روم سے لے کر اقتدار کی کرسی تک ہماری رہنمائی کرتا ہے. وہ جہاں یہ بتاتا ہے کہ بیڈ روم میں بیوی کے ساتھ کیسا رہنا ہے، گھر میں بچوں کے ساتھ کیسا رہنا، وہ یہ بتاتا ہے کہ جب کرسی پر بیٹھو تو اپنی رعایا کے ساتھ کیسے چلنا ہے، وہ حکومت کیسی کرنی ہے، یہ کرسی اقتدار کیسے چلانا ہے. وہ بیڈ روم سے لے کر اقتدار کی کرسی تک ہماری رہنمائی کرتا ہے. پورے کے پورے اسلام کو اپنانے کی ضرورت ہے. آج ہم اور آپ سے، مجھ سے اور آپ سے اور امت مسلمہ سے جو ایک بہت بڑی غلطی ہو رہی ہے، جو ہم اپنی عملی زندگی کا جائزہ لے گئے تو سمجھ میں آئے گا، ہم ادھورے اسلام کو لے کے چل رہے ہیں، ناقص اسلام کو ہم لے کے چل رہے ہیں. اور یہ وہ جرم ہے جو جرم کے ہم سے پہلے گزری ہوئی قوموں نے کیے تھے، اور جس جرم کی وجہ سے اللہ نے یہودیوں کو ذلیل کر کے رکھا تھا. سورہ بقرہ پڑھو، اللہ نے یہودیوں سے کہا، افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم الا خزي في الحياه الدنيا. کہا کہ کتاب الہی کے کچھ حصے پہ ایمان رکھتے ہو اور کتاب الہی کے کچھ حصے کو نظر انداز کر دیتے ہو، کتاب الہی کی کچھ تعلیمات پہ عمل کرتے ہو، کتاب الہی کی کچھ تعلیمات کو ٹھکرا دیتے ہو. جو لوگ اللہ کی کتاب پر یوں عمل کریں، اللہ کہہ رہا ہے ایسے لوگوں کا بدلہ میرے پاس سوائے اس کے کچھ نہیں، میں انہیں دنیا میں ذلیل کر کے چھوڑوں گا، میں انہیں دنیا میں ذلیل کر کے چھوڑوں گا. مفسرین نے لکھا ہے، اور اس سے پہلے والی جو آیتیں وہ پڑھیں گے تو سمجھ میں آئے گا. یہودیوں کو حکم تھا یہودی یہودی کو قتل نہ کرے، یہودی یہودی کو جلا وطن نہ کرے، یہودی یہودی کے خلاف اپنے دشمن کی مدد نہ کرے. پر بعض یہودیوں نے جرم کیا، اپنے غیر یہود دوستوں کے ساتھ مل کر یہودی نے یہودی کو قتل کیا، یہودی نے یہودی کو جلا وطن کیا، یہودی نے یہود کے خلاف مدد کی. اچھا، جب وہ قید میں مبتلا ہو جاتے تو پھر رہا کرتے کہ ہمارے قبیلے کا آدمی قیدی ہو گیا ہے اور توریت میں رہا کرانے کا حکم ہے، ہم رہا کرائیں گے. اللہ کہتا ہے قید سے رہا کرانے کا حکم تمہیں یاد ہے، اور یہ حکم تمہیں یاد نہیں کہ اپنے یہودی بھائی کو قتل نہ کرو، اپنے یہودی بھائی کو جلا وطن نہ کرو. آج تم ان کی رہائی کی فکر کر رہے ہو، کل تم ہی تھے جنہوں نے انہیں رہائی میں مبتلا کی، قید میں مبتلا کیا ہے. کہا فما جزاء من يفعل ذلك منكم الا خزي في الحياه الدنيا. جب من چاہا دین پر عمل کیا، جب من چاہا دین کو نظر انداز کیا، اللہ کہہ رہا ہے جو لوگ یوں عمل کرتے ہیں ایسے لوگوں کا بدلہ دنیا اور آخرت میں ذلت اور رسوائی کے سوا اور کچھ نہیں. اس لیے محترم بھائیو، یاد رکھو، اسلام کو پورا کا پورا اپناؤ. ادھورا اسلام اور ناقص اسلام، جس طرح کہ آج ہمارا ہمارے عمل کا معیار ہے اور ہمارے عمل کرنے کا انداز ہے، یہ اسلام کی شان میں گستاخی ہے، دین کی شان میں گستاخی ہے، کتاب الہی کی شان میں گستاخی ہے. اسی طرح سے حضرات، ایک تیسرا پیمانہ جو دین اور شریعت پر عمل کرنے کے سلسلے میں، اور وہ ہے اسلام کو ہم اپنائیں مگر ہمیں اسلامی قانون نہیں چاہیے. قانون ہمیں چاہیے انسانوں کا بنایا ہوا، قانون ہمیں چاہیے عدالتوں کا بنایا ہوا، اسلامی قانون نہیں چاہیے. ٹھیک ہے، نماز پڑھیں گے، روزہ رکھیں گے، زکوٰۃ دیں گے، مگر ہمارے جو بھی قضیے ہیں، مسئلے ہیں، اختلافات ہیں، وہ انسانوں کے بنائے ہوئے قانون کی روشنی میں حل ہوں گے، اسلامی قانون ہمیں نہیں چاہیے. اللہ کہتا ہے وَمَن لَم يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ وَمَن لَم يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ وَمَن لَم يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. جو اللہ کے قانون کے مطابق فیصلے نہ کریں وہ کافر ہیں، جو اللہ کے قانون کے مطابق فیصلے نہ کریں وہ ظالم ہیں، جو اللہ کے قانون کے مطابق فیصلے نہ کریں وہ فاسق ہیں. یاد رکھیے، اسلام کو صحیح طور اپنانا ہو، اسلامی قانون کو اپنانا پڑے گا. دنیا میں جتنے قانون بنے، جتنے دستور بنے، اسلامی قانون کی برتری کو سارے قوانین پہ تسلیم کرنا پڑے گا، اسلامی دستور کی برتری کو سارے دستوروں پہ تسلیم کرنا پڑے گا. اور آج ہم سے یہاں بڑی غلطی ہوتی ہے اس مسئلے میں. میں ایک دو مثالوں کے ذریعے سے وضاحت کر کے بات ختم کرتا ہوں. ہم کس طرح اسلامی قانون پر انسانی قانون کو ترجیح دیتے ہیں. دیکھو، اسلام کا نظام میراث ہے. اسلام کے نظام میراث میں زید اگر انتقال کرتا ہے تو زید کے بیٹے اگر زندہ ہیں تو زید کے مال میں سے زید کے پوتوں کو کچھ نہیں ملے گا. یہ اسلام کا نظام میراث کہتا ہے.
زید کا انتقال ہو، زید کے بیٹے بھی موجود ہیں، زید کے پوتے بھی موجود ہیں، تو زید کے بیٹوں کے زندہ رہتے ہوئے زید کے پوتوں کو زید کے مال میں سے کچھ نہیں ملے گا. عدالتوں کا قانون کیا کہتا ہے؟ عدالتوں کا قانون یہ کہتا ہے کہ زید کا انتقال ہونے پر زید کے بیٹوں کا جتنا حق ہے اتنا ہی حق پوتوں کا بھی ہے. اب کوئی پوتا کہے کہ عدالت جانے سے مجھے میرے دادا کے مال میں سے جو حصہ ملے گا وہ عدالت جائے، یاد رہے وہ کفر کر رہا ہے. اور عدالت اس کے حق میں فیصلہ کر بھی دے، اس کی ایک ایک پائی حرام ہے، وہ پیسہ نہیں مال نہیں جہنم کی آگ اپنے پیٹ میں انڈیل رہا ہے. عورت کی طلاق ہو گئی، میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اسلامی قانون کے مقابلے میں ہم انسانی قانون کو کیسے ترجیح دیتے ہیں. کہاں کہاں طلاق ہو گئی عورت کی، تین طلاق، تین طلاق کے بعد اسلامی قانون کے مطابق مرد عورت کو کچھ دینے کا ذمہ دار نہیں ہے. جو بھی دینا ہے شریعت نے کہا مہر کی شکل میں دے دو، تاکہ کل کے روز طلاق ہو بھی جائے مہر اتنا دو کہ عورت کے پاس کچھ مال رہے، سرمایہ رہے، وہ اپنی زندگی بعد میں بنا لے. اس لیے اسلام کہتا ہے تیسری طلاق ہو جانے کے بعد شوہر کچھ خرچ دینے کا ذمہ دار نہیں ہے عورت کو. اور آج کی عدالتوں کا قانون کیا ہے؟ بھلے سے تم تیسری طلاق دے دو صحیح، باقی پوری زندگی ماہانہ اس کا خرچ تمہیں دینا پڑے گا. اب اگر کوئی عورت یہ جان کر کہ عدالت کو جانے سے میرے فیور میں فیصلہ ہونے والا ہے، میرے حق میں فیصلہ ہونے والا ہے، عدالت جاتی ہے شوہر کے خلاف مقدمہ دائر کرتی ہے جبکہ تین طلاق ہو چکے ہیں اور جج نے اس کے حق میں فیصلہ کر دیا، یاد رہے وہ ماہانہ اپنے شوہر سے جو بھی لے رہی ہے اس کی پائی پائی اس کے حق میں حرام ہے، پائی پائی حرام ہے، اور جہنم کی آگ وہ اپنے پیٹ میں انڈیل رہی ہے. اسلام پر عمل کرنا ہو قانون بھی اسلام کا ہوگا. اللہ نے کہا منافقین کی صفت ہے کہ زبانی دعوے تو کرتے ہیں لیکن جب قانون کو نافذ کرنے کی بات آئے کہتے ہیں قانون محمد کا نہیں چاہیے، وہ یہودیوں کا چاہیے، وہ فلاں کا چاہیے. وَإِذَا دُعُوا إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ لِيَحْكُمَ بَيْنَهُمْ إِذَا فَرِيقٌ مِّنْهُمْ مُّعْرِضُونَ، جب انہیں اللہ اور اس کے رسول کی طرف بلایا جاتا ہے تاکہ رسول ان کے درمیان فیصلہ کرے تو ان میں کا ایک گروہ منہ موڑ کے چلا جاتا ہے. وَإِن يَكُن لَّهُمُ الْحَقُّ يَأْتُوا إِلَيْهِ مُذْعِنِينَ، ہاں کب مطیع فرما بردار بن کے آتے ہیں؟ جب انہیں یہ یقین ہوتا ہے کہ آج فیصلہ ہمارے فیور میں ہوگا، اپنے فیور میں فیصلہ ہونے کا امکان ہو تو مطیع فرما بردار بن کے نبی کی خدمت میں آتے ہیں، اور اپنے خلاف فیصلہ ہونے کا امکان ہو تو یہودیوں کے پاس جاتے ہیں، مشرکین کے پاس جاتے ہیں. اس کے مقابلے میں اللہ نے کہا اہل ایمان انما كان قول المؤمنين اذا دعوا الى الله ورسوله ليحكم بينهم ان يقولوا سمعنا واطعنا واولئك هم المفلحون. مؤمنوں کا وتیرہ یہ ہے، مؤمنوں کا طریقہ یہ ہے، مؤمنوں کا شیوا یہ ہے، جب بھی انہیں اللہ اور اس کے رسول کی طرف بلایا جاتا ہے وہ یہ نہیں دیکھتے ہمارے حق میں فیصلہ ہوگا یا ہمارے خلاف فیصلہ ہوگا، انہیں بہر صورت اللہ اور اس کے رسول کا فیصلہ چاہیے. اللہ اور اس کے رسول کے فیصلے کے مطابق محرومی ہو تو بھی مبارک، اور اگر ہم پاتے ہیں تو بھی صحیح. انما كان قول المؤمنين اذا دعوا الى الله ورسوله ليحكم بينهم ان يقولوا سمعنا واطعنا واولئك هم المفلحون. حضرات آج ضرورت ہے، ضرورت ہے جائزہ لے لے کی اسلام کے ساتھ ہم کتنے سچے وفادار ہیں، ہماری وفاداری اسلام کے ساتھ کتنی سچی ہے، اس کا جائزہ لینے کی ضرورت ہے. اسلام صرف چند رسم و چند، اسلام جو ہے صرف چند عبادتوں کا نام نہیں، اسلام جیسا کہ ہم نے کہا وہ عقیدہ بھی ہے، وہ عبادات بھی ہے، وہ اخلاق بھی ہے، وہ معاشرت بھی ہے، وہ قانون بھی ہے، وہ دستور بھی ہے، وہ ایک تہذیب بھی ہے، وہ ایک کلچر بھی ہے، پورے کے پورے اسلام کو اپنانے کی ضرورت ہے. دعا رب العزت سے پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو کامل اسلام پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، آمین. حضرات حسب معمول میں یہ اعلان کرتا ہوں کہ آج کے خطبے میں آج جمعہ کا جو چندہ آپ دیں گے وہ ڈائلیسس کے مریضوں کے لیے ہوگا. 200 سے زائد ڈائلیسس کے مریضوں کو ہماری چار مینار ٹرسٹ بورڈ کے تحت تعاون دیا جاتا ہے جو آپ کے صدقہ و خیرات ہی کے بل پہ دیا جاتا ہے. میں آپ سب سے گزارش کرتا ہوں ڈائلیسس کے ان مریض بھائیوں کا زیادہ سے زیادہ
دل کھول کر تعاون کرتے ہوئے جائیں. اللہ تعالیٰ آپ کے صدقات و خیرات کو قبول فرمائے. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذکر الحکیم انه تعالی جواد کریم ملک بر الرؤوف الرحیم رب حلیم.